السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. الحمد لله، تمام تعریفیں، ہر قسم کی خوبیاں، ہر طرح کی بڑائیاں، حمد و ثنائیں اس اللہ رب العالمین، اللہ وحدہ لا شریک لہ ہی کے لیے زیبا اور سزاوار ہیں، جو ہمارا خالق و مالک ہے، ہمارا پالنہار ہے، ہمارا روزی رسا ہے. اس اللہ رب العالمین کی جتنی تعریفیں کی جائے اتنی ہی کم ہیں. اس اللہ رب العزت احکم الحاکمین نے اپنے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم پر مبعوث فرمایا. یہ اللہ رب العالمین کا بڑا فضل و کرم ہے. اللہ رب العالمین نے احسان جتایا ہے مومنین پر، اور کسی اپنی ایسی نعمت پر ایسا احسان نہیں جتایا ہے جس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کو اللہ رب العالمین نے جتایا. یہ اللہ رب العالمین کا بڑا فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا، آپ کی تعلیمات پر عمل کرنے والے اللہ رب العالمین کی رحمتوں کے مستحق ہو جاتے ہیں. اللہ رب العزت احکم الحاکمین نے آپ کے ذریعے سے لوگوں کی جو ہدایت کی تعلیمات پہنچائی، لوگوں کو جو طریقہ زندگی سکھایا بتایا، اگر اس پر پوری طرح سے عمل پیرا ہو جائیں تو یقیناً دنیا بھی اور آخرت بھی ایسی سنور جائے کہ ہر طرح سے، ہر نقصان سے اپنا آپ کو بچاتے ہوئے، ہر تکلیف و مصائب سے اپنا آپ کو دور رکھتے ہوئے ہم کامیاب زندگی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی گزاریں، بشرطے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو پوری طرح سے اپنا لیا جائے، تعلیمات اسلامی کو پوری طرح اپنی زندگی میں ڈھال لیا جائے. آج عموماً دیکھا یہ جا رہا ہے کہ ہم اپنا آپ کو مسلمان تو کہتے ہیں، مسلمان ہی کیا بلکہ ہم اللہ اور رسول کے احکامات کی پابندی کرنے والے اہل حدیث اپنا آپ کو کہتے ہیں، لیکن بہت ساری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں، آپ کے فرامین، آپ کی حدیثیں ہم کبھی تو لاشعوری طور پر، کبھی جان بوجھ کر کے، کبھی کسی اور وجہ سے انکار کر دیتے ہیں. آج جو مجھے موضوع دیا گیا ہے، انکار حدیث کے چور دروازے، موضوع بہت لمبا ہے، بڑا تفصیلی ہے، لیکن میں انشاءاللہ کوشش کروں گا بہت ہی مختصر انداز میں چند ضروری چیزیں آپ کے سامنے رکھ دوں، کیونکہ وقت اتنا نہیں ہے. اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح معنوں میں اس موضوع کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور ہمیں ہر طرح کے انکار سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے چھوٹے سے چھوٹا فرمان کیوں نہ ہو ہماری نظر میں، کسی بھی طرح کے انکار سے اللہ تعالی ہمیں محفوظ کر دے، کیونکہ یہ بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا جرم ہے کسی بھی ایک حدیث سے انکار کر دینا، یہ کوئی معمولی جرم نہیں ہے. انسان اگر جان بوجھ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو سن کر کے
کسی انداز سے بھی اس کا انکار کر دے وہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. جس طرح قرآن مجید کی کسی ایک آیت کا انکار انسان کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے، بالکل اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کا انکار کرنے والا وہ مسلمان نہیں رہتا. اللہ رب العالمین نے قسم کھا کے کہا ہے، جو آیت میں نے آپ کے سامنے ابھی تلاوت کی، قسم کھا کے اللہ رب العالمین فرما رہا ہے، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم، تمہارے رب کی قسم یہ مؤمن ہو ہی نہیں سکتے، یہ مؤمن ہو ہی نہیں سکتے، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر، جو بھی آپ کے فیصلے ہیں، جو بھی آپ کے فرامین ہیں، اس کو جب تک یہ سچے دل سے تسلیم نہ کر لیں، صرف تسلیم ہی نہیں کر لیں بلکہ ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما، یا اپنے دل میں تنگی بھی محسوس نہ کریں، بخوشی اس کو تسلیم کریں. دیکھا دیکھی جس طرح سے آج عموماً ہماری عادتیں بن چکی ہیں کہ ہم دیکھا دیکھی ایک عادت اپنا لیتے ہیں، پھر جب ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بتائی سنائی جاتی ہے تو ہم اس کو جلدی تسلیم نہیں کرتے. کیوں؟ کہ لوگ اس پر عمل پیرا نہیں ہیں، لوگ اس طرح عمل نہیں کرتے، یہ ماحول اس کا نہیں ہے، اس کو اپناتے نہیں جلدی، کچھ نہ کچھ تنگی دل میں محسوس کرتے ہیں کہ کس طرح سے ہم اس پر عمل کریں گے، لوگ کیا کہیں گے اگر ہم عمل کریں گے، اب تک تو ہم عمل نہیں کرتے تھے. دل میں تنگی بھی محسوس نہ کریں بلکہ بخوشی اس کو فوراً تسلیم کر لیں، تب ہیں یہ مؤمن، ورنہ مؤمن نہیں ہے. اس آیت کی روشنی میں اور احادیث کی روشنی میں جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوتیت القرآن ومثلہ معہ، مجھے قرآن مجید بھی دیا گیا ہے اور اس کے ساتھ اسی جیسا اور بھی، یعنی احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ اس قرآن کی تفسیر ہی آپ کی عملی زندگی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی عمل کر کے دکھایا سکھایا، جو بھی فرامین ہیں آپ کے، جو بھی اقوال ہیں، جو بھی افعال ہیں، وہ سب قرآن مجید کی تفسیر ہیں. قرآن مجید کی روشنی میں ہی آپ نے وہ سارے فرامین بتائے ہیں، اور بلکہ آپ کا ہر فرمان اللہ رب العالمین کی طرف سے ہی بتایا ہوا ہے. یہ قرآن مجید تو وحی مطلوع ہے، اور ایک ہے وحی غیر مطلوع یا وحی خفی، جو اللہ رب العالمین کی طرف سے ہی آپ کو سکھایا گیا لیکن قرآن میں نازل نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، وہ احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی اللہ کی طرف سے ہی ہیں، کیونکہ اللہ رب العالمین نے سورہ نجم وضاحت کر دی ہے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے، آپ اپنی طرف سے کوئی بات نہیں بتاتے، آپ نے جو بھی باتیں بتائی ہیں وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے جو وحی کی جاتی ہے آپ کو، آپ نے وہی باتیں بتائی سکھائی ہیں. لہذا اللہ رب العالمین کے کلام کی ہی ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بھی، یہ بھی منزل من اللہ ہیں، یہ بھی اللہ رب العالمین کی طرف سے ہی ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں جہاں جہاں حکمت کا ذکر کیا ہے، آپ اس کی تفسیر اٹھا کر کے دیکھ لیجیے، والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ وہ ذات جس نے امیین میں ان پڑھوں میں ایک نبی کو مبعوث کر دیا، انہی میں سے ایک کھڑا کر دیا، ان پڑھ کھڑا کر دیا، جو ان کو کتاب پڑھ پڑھ کر سناتا ہے اور حکمت کی باتیں بتاتا ہے. یہاں کتاب کے ساتھ جو حکمت کا ذکر ہوا ہے اس کی تفسیر صحابہ کرام کی تفسیر سے بھی، علماء اسلام، مفسرین کرام، محدثین سلف نے بھی وضاحت کری ہے کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہے جس کی طرف اللہ رب العالمین نے اشارہ کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو جو کھول کھول کر بیان کیا ہے،
جو آپ کو بتا دیا گیا تھا، اللہ کی طرف سے سمجھا دیا گیا تھا، وہی آپ نے وضاحت کری، وہی حکمت ہے. لہذا کسی بھی ایک فرمان کا انکار کر دینا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے. لہذا سب سے پہلے اس اہمیت کو جان لینے کے بعد کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا کیا مقام ہے، اب آگے بڑھتے ہیں. کیونکہ آج جو یہ بیماری چل پڑی ہے کہ کسی نہ کسی بہانے سے، کسی نہ کسی طور سے، کسی نہ کسی انداز سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا انکار کیا جا رہا ہے، کوئی کسی کی اتباع کر کر، کوئی کسی شخصیت کے سے متاثر ہو کر کے شخصیت پرستی میں لگ گیا ہے، کوئی عقلی دلائل کی روشنی میں کسی حدیث سے انکار کر رہا ہے، کوئی کسی طرح سے لاشعوری طور پر اس کو احساس ہی نہیں ہوتا کہ میں نے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دیا ہے، لیکن وہ مجرم بن جاتا ہے. یہ نئے نئے انداز جو آج تحقیق کے نکل پڑے ہیں، جو سلف سے ثابت نہیں ہیں، جو انداز محدثین سلف کے بالکل خلاف شروع ہو چکا ہے تحقیق کا انداز، اس پر اگر ہم ذرا سا غور کریں تو ہمیں معلوم ہو جائے کہ یہ انداز اگر چل پڑا اور زیادہ عام ہو گیا جو اب شروع ہو چکا ہے، تو میں سمجھتا ہوں آہستہ آہستہ ہم تقریباً جو ہے حدیثوں کا انکار کر ڈالیں گے. کیونکہ ایک اصول آج کے محققین نے اس طرح مضبوطی سے پکڑ لیا ہے کہ اس پر جیسے اللہ رب العالمین کی وہی سمجھ لیا ہے. ایک اصول چھوٹا سا جو بنایا گیا کہ الجرح مقدم علی التعدیل، کسی کی بھی جرح کر دی گئی، کسی پر کلام کر دیا گیا ہے تو اس کے تعدیل پر جو ہے وہ مقدم رکھا جائے گا. یہ ایک ایسی چیز پکڑ لی ہے کہ جس کی وجہ سے ہم نے اکثر حدیثوں کو ضعیف قرار دے کر کے چھوڑنا شروع کر دیا ہے، حالانکہ اس کا صحیح مفہوم ہم سلف صالحین کے محدثین سے، خاص طور سے صحاح ستہ کے محدثین سے اگر سمجھیں تو اس اصول کے بھی بہت زیادہ تفصیل ہے، بہت زیادہ اس کی تشریح ہے، لیکن اس کی طرف غور نہیں کرتے، بس ان چار لفظوں کو پکڑ لیا ہے اور اس کی روشنی میں ہم اسماء و رجال کی کتابیں کھولتے ہیں، جہاں پر کسی حدیث میں کسی راوی کے پر کچھ کلام نظر آیا ہم نے فوراً جو ہے اس پر ضعف کا حکم لگا دیا، حدیث کا انکار کر دیا. حالانکہ ضعیف اگر ہو بھی جائے، سلف صالحین نے جب اس کو قبول کیا ہے، ضعیف کا کبھی یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ من گھڑت یا جھوٹی ہے یا ناقابل عمل ہے، جس طرح آج ہمارا ذہن بن چکا ہے آج کی نئی نئی تحقیقات کے مطابق نئی سوچ ہماری یہ بن رہی ہے. میں نے اکثر ساتھیوں کو دیکھا کہ جس انداز سے وہ بات کرتے ہیں ضعیف کے تعلق سے، تو ایک سوچ یہ بنی ہوئی ہے کہ ضعیف کا مطلب ہوتا ہے جھوٹی روایت، حالانکہ موضوع کہا جاتا ہے جھوٹی روایت کو، ضعیف نہیں کہا جاتا. جھوٹی روایت موضوع کہلاتی ہے، من گھڑت جو اپنی طرف سے انسان بنا کر پیش کرتا ہے، اس میں اور ضعیف میں زمین آسمان کا فرق ہے. ضعیف تو وہ ہے جس کے کسی سند کے راوی میں کچھ نہ کچھ کمزوری ہو، اور وہ کمزوری کی بھی کیٹیگریاں ہیں تقریباً 52 قسمیں، اور ایک محقق نے 103 قسمیں بھی گنائی ہیں ضعیف کی. اتنی قسمیں ہیں، محدثین کیونکہ بہت زیادہ احتیاط کرتے تھے، بہت زیادہ محتاط تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو جمع کرنے، اکٹھا کرنے میں، تحقیق کا وہ مرتبہ انہوں نے حاصل کیا کہ جس کے آگے کوئی تحقیق کا اور مرتبہ ہے ہی نہیں، آخری منزل تک پہنچ گئے وہ تحقیق کے، بہت زیادہ محتاط تھے. اس وجہ سے انہوں نے جو ہے اتنی زیادہ جو ہے احتیاط کری کہ ذرا سی کوئی شریعت کے خلاف ورزی یا کوئی کمی یا اس کے آخر عمر میں کسی طرح کی اس کی بھول ان کو ظاہر ہوئی تو انہوں نے ان کو ضعیف کے زمرے میں شامل کر دیا. حالانکہ وہ محدثین تو وہ تھے، اللہ اکبر، یہ ان کے استاد جن پر آج کلام کیا جاتا ہے وہ کوئی معمولی نہیں تھی ہستیاں، بڑی عظیم ہستیاں تھیں. یہ اس دور کی ہستیاں ہیں جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سب سے بہترین دور ہے، خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم،
صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ سب سے بہترین زمانہ وہ میرا زمانہ ہے، پھر اس کے بعد آنے والا، پھر اس کے بعد آنے والا، یہ سب سے بہترین لوگ میرے زمانے کے لوگ ہیں، پھر اس کے بعد آنے والے، پھر اس کے بعد آنے والے، یعنی صحابہ اکرام، تابعین اعظم اور تبع تابعین، یہ بہترین لوگ ہیں، ان پر کلام ہو رہا ہے اور ان کو گویا کہ یہ کہہ کر کہ انہوں نے جو روایتیں پیش کی ہیں وہ ناقابل عمل ہیں، اس کو اعوذ باللہ موضوع اور جھوٹی کے زمرے میں لا کر کے اس طرح سے پیش کیے جائے کہ نہیں انہوں نے ہمیں جھوٹی حدیثیں، غلط روایتیں جو اللہ کے رسول سے ثابت نہیں وہ پیش کر دی ہیں. آج جو اصطلاح عام ہوتی جا رہی ہے، میں حیران رہ گیا، ایک چھوٹا سا کسی نے مجھے بھیجا ویڈیو، ایک صاحب تقریر کر رہے ہیں، بڑے جو ہے مشہور ہو چکے ہیں، اور اس میں کسی نے سوال کیا ان کی تقریر کے بعد کہ ضعیف کس کو کہا جاتا ہے، تو انہوں نے جو ضعیف کی تعریف کری وہ سن کر کے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. وہ سیدھا یہ کہہ رہے ہیں کہ ضعیف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول نے وہ بات نہیں کہی، لوگوں نے بیچ میں اپنی طرف سے بنا لیے ہیں، یہ ضعیف کی وہ تعریف کر رہے ہیں. اللہ اکبر، جو کسی وہاں کے کسی محدث نے یہ تعریف بیان نہیں کری ہے، لیکن آج لوگوں کے ذہن میں اس طرح یہ چیز بٹھائی جا رہی ہے. اللہ رب العالمین رحم فرمائے ہم پر، یہ ان پر اتہام اور الزام ہیں جو سب سے بہترین لوگ تھے. میں نے ایک تقریر سنی، بہت بڑے عالم جو اس وقت جو ہے جمعیت اہل حدیث کے امیر بھی ہیں، انہوں نے ہمارے بنگلور میں چار مینار میں آ کر کے ایک تقریر کری تھی. جمعہ کا دن تھا، ہم سننے پہنچے تھے، اور تقریر کے دوران انہوں نے کیا کہا تھا، بڑے سنہری حروف سے لکھے جانے والے الفاظ، کہ آج جن لوگوں کو تم ضعیف راوی کہہ کر کے ہٹا دیتے ہو، جن کو تم ضعیف راوی گردانتے ہو، اگر ان کے ایمانوں کو تم پر بار دیا جائے، ان کے ایمان کو تم پر بار دیا جائے، سب کے سب جنتی ہو جاؤ. اس طرح کے الفاظ انہوں نے استعمال کی. یعنی وہ ہستیاں جو تھیں، وہ بڑی معزز، بڑی بزرگ، بڑی دین پر عمل کرنے والے، بڑے مضبوط ایمان والے لوگ تھے. آج ہم یہ دیکھتے نہیں کہ یہ جو کلام کرنے والا ہے، یہ جو بات بتانے والا ہے، وہ کیسا ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بس اس نے فلاں کے بارے میں کلام کر دیا، فوراً جو ہے اس کو حدیث کا ہم نے انکار کر دیا. یہ لانے والا کون ہے، یہ بتانے والا کون ہے، اس کی تحقیق نہیں کری. اس کے پاس کیا سند ہے کہ ہاں واقعی وہ ایسا ہے، اس کی تحقیق کری نہیں، صرف سند کے اوپر جو ہے کلام کر دیا، اصول پیش کر دیا. اسے کہا جائے کہ میاں یہ تو فلاں فلاں محدث نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے، تم اس پر ضعف کا حکم لگا رہے ہو کہ لگے رہے ہو ضعیف ہے، تو فوراً کہہ دیتے ہیں ہم فلاں فلاں کے مقلد تھوڑی ہیں، تحقیق کری ہے ہم نے، ہم ان کے مقلد نہیں ہیں. حالانکہ وہ خود تقلید کر رہے ہوتے ہیں کہ اسماء الرجال کی کتابیں کھولی، کہیں پر بھی کلام نظر آ گیا اور اس پر ذہب کا حکم لگا دیا، یہ تقلید نہیں ہے تو کیا ہے؟ تحقیق کری تھی پوری، جرح مفسر تھی، تفصیل اس کی بیان کری تھی، کیا انہوں نے جو ہے وہ سند وہاں تک پہنچائی کہ ہاں بھائی فلاں فلاں نے کہا تھا کہ ہاں بھائی اس طرح سے؟ نہیں. اللہ رب العالمین، یہ خیر زیادہ لمبا چلا جائے گا اگر اس موضوع کی طرف جاؤں تو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے ہمیں ان محدثین اور ان راویوں کے تعلق سے ذرا سا ہمیں ان کی عظمت، ان کے فضائل اور ان کے مناقب کو دلوں میں بٹھا لینا چاہیے، تاکہ جو ایک ہوا چل پڑی ہے کہ ان کی عزت و تکریم یا ان کے جو مرتبہ ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے تھا، جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کی حدیثوں کو محفوظ کر دیا ہمارے لیے عمل کے واسطے، اس چیز کو آج بالکل ختم کر دیا گیا اس طرح کے کلام سے. ایک چھوٹی سی کتاب میرے پاس بھیجی گئی کہ بھائی جو ہے اس کا جواب دینا ہے. میں دیکھ کر کے حیران رہ گیا کہ ایک ایک حدیث کی جو ہے، ایک ایک حدیث کی ساتھ ساتھ الگ الگ سندیں پیش کر رہے ہیں، اور ہر حدیث پر کچھ نہ کچھ کلام کر کے سب کو ضعیف قرار دے کر کے پوری طرح سے جو ہے اس کا انکار کر رہے ہیں. ایک ہی ٹاپک پر مختلف انداز میں تقریباً 30 حدیثیں پیش کر رہے ہیں، 30 حدیثیں پیش کی ہیں، لیکن برابر سب کا انکار کرتے چلے گئے کسی نہ کسی بہانے سے. جہاں ضعیف نہیں بنا پا رہے وہاں کیا کہ نہیں یہ تو ایک صحابی کا عمل ہے اور صحابی کا عمل ہمارے لیے حجت نہیں، اس پر اس طرح سے انکار.
جہاں دیکھ رہے ہیں کہ بھئی نماز میں جو ہے آیتوں کا جواب دینا ثابت ہو رہا ہے اس حدیث سے، تو وہاں یہ کہہ دیا کہ یہ یقیناً نفل نماز میں ہوگی، اپنی عقل سے ہی زبردستی اس کا انکار کہ نہیں فرض میں نہیں ہوگا، اس انداز سے انکار کرتے جا رہے ہیں کہ پڑھنے والا حیران رہ جاتا ہے کہ آخر یہ کیا، کس طرح کی تحقیق شروع ہو گئی ہے، یہ کس طرح کی تحقیقات اب ہو رہی ہیں کہ اس طرح تو ساری حدیثوں کا ہم انکار کر دیں گے کہ جرح کس پر نہیں ہوئی؟ میں کہتا ہوں جرح کس پر نہیں ہوئی؟ بڑے بڑے محدثین پر کلام ہوا ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پر کلام ہوا ہے، امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ جیسے محدث، امام ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ ان کے مجہول راوی لکھ رہے ہیں، ان کی تو پوری ترمذی چلی گئی، کوئی حدیث ہم لے ہی نہیں سکتے ترمذی کی، پھر وہ تو مجہول راوی قرار دے دیے گئے، صحیح بخاری صحیح مسلم کی راویوں پر کلام ہوا ہے، تو کیا سب حدیثوں کو چھوڑ دیا جائے گا؟ نہیں، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ منہج سلف کے مطابق، ہم سلفی ہیں تو سلف کے طریقے پر چلنے والے لوگ، اس لیے اپنا آپ کو سلفی کہتے ہیں نا، جب ہم یہ طریقہ ہی چھوڑ دیں گے تو پھر کس بات کے ہم سلفی، ہم خلفی ہیں، پھر سلفی نہیں، بعض والوں کے ماننے والے ہیں، طریقہ وہ اپنانا ہے ہم نے جو سب سے بہترین لوگوں نے طریقہ ہمیں دیا تھا، چاہے وہ حدیثوں کے پرکھنے کے تعلق سے ہو، یہ حدیثوں کے قبول کرنے اور حدیثوں پر عمل کا انداز، ہر چیز میں ہمیں سلف، منہج سلف کو اپنانا ہے، جب بھی ہم صحیح راستے پر ہیں، یقین جانیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کے تعلق سے خبر ہے، اللہ رب العالمین نے ان کی طرف اشارہ کیا ہے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ سب کو معلوم ہوگا، کیسی معزز ہستی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے ہیں حق کی تلاش میں، 12 جگہ غلام بنے ہیں، 12 جگہ غلام بن کر کے حق کی تلاش کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچے ہیں، جبکہ بڑے رئیس اور بہت ہی ناز و نعم میں پلے ہوئے ہستی تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھنے کا ایسا اشتیاق کہ ہر وقت آپ کے پاس بیٹھے رہتے تھے، رات رات آپ سے سوالات کرتے رہتے تھے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ ہم کو خطرہ ہوتا تھا کہ ہماری باری کی رات آج چلی نہ جائے، سلمان فارسی کے ساتھ ایسے بیٹھے رہتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ جن کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ان الجنت لتشتاق الی ثلاثۃ، جنت جو ہے وہ 3 لوگوں سے ملنے کے مشتاق ہے، ہم تو تمنا رکھتے ہیں، دل میں بڑا اشتیاق ہوتا ہے کہ ہم جنتی بن جائیں، جنت میں چلے جائیں، جنت میں جانے کے ہم مشتاق ہیں، یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جنت جو ہے مشتاق ہے ان سے ملنے کے، 3 لوگ، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ، حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا امرنی ربی بحب 4، اللہ رب العالمین نے مجھے حکم دیا ہے کہ 4 لوگوں سے میں محبت کروں، واخبرنی انہ یحبہم، اللہ تعالی نے مجھے خبر دی ہے کہ اللہ تعالی ان سے محبت کرتا ہے، وہ کون ہیں؟ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ، حضرت عمار بن یاسر اور حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ کے تعلق سے کہا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ آیت نازل ہوئی سورہ جمعہ کی، وآخرین منہم لما یلحقوا بہم وہو العزیز الحکیم ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا ذکر کر کے کہ اللہ رب العالمین نے انہی میں سے ایک کھڑا کیا جو ان کو کتاب پڑھ پڑھ کر سناتا ہے، ان کو پاک کرتا ہے، حکمت کی باتیں بتاتا ہے، اس کے بعد پھر اللہ رب العالمین نے کہا کہ کچھ اور لوگ ابھی ایسے آنے والے ہیں جو ابھی موجود نہیں ہیں، وہ یہی خدمت انجام دیں گے دین کی، اور یہ اللہ رب العالمین کا فضل ہے ان پر، جس کو چاہتا ہے عنایت کرتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایک شخص نے فوراً پوچھا اللہ کے رسول یہ کون لوگ ہیں جن کی طرف اللہ رب العالمین نے اشارہ کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ کی طرف اشارہ کیا، ایک روایت میں آتا ہے آپ کے ران پر ہاتھ رکھا، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا
کہ لو کان الدین بالثریا لینالہ اہل من آل فارس، کہ دین ایک دور ایسا آئے گا کہ دین اگر ثریا ستارے کی دوری پر بھی ہوا، ایک حدیث کے الفاظ میں ہے لو کان العلم بالثریا، اگر علم دین جو ہے وہ ثریا ستارے کی دوری پر بھی ہوا تو بھی فارس کے ان کے ملک ان کے جو ہے علاقے سے کچھ لوگ ایسے اٹھیں گے جو اس کو وہاں سے بھی جمع کر دیں گے، اس کو حاصل کر لیں گے، اس دین کو، اس علم کو، اس حدیث کو. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی تھی. یہ کون ہیں وہ لوگ جن کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا؟ وہ کون سی ہستیاں تھیں؟ وہ یہی محدثین سیاستہ تھے. سب کے سب فارسی النسل ہیں، سب فارس سے اٹھے تھے. ان کی زندگیاں اٹھا کر کے پڑھ لیجئے. ایک ایک حدیث کے لیے ایک ایک مہینے کا سفر طے کیا اس زمانے میں، جبکہ اونٹوں پر اور خچروں پر سفر ہوا کرتا تھا، پہاڑوں اور جنگلوں کو جو ہے پار کر کے دن اور رات چل کر کے پہنچتے تھے. ایک ایک حدیث کے لیے انہوں نے ایک ایک مہینے کا سفر طے کیا. ایک ایک حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جمع کی. کس واسطے؟ عمل کرنے کے لیے، لوگوں کو، قیامت تک آنے والے لوگوں کو پہنچانے کے لیے انہوں نے اس پر پوری طرح سے چاند پٹک کر کے جو ہے جمع کر دیا کتابوں میں. بڑی محنت کری ہے، بڑی قربانیاں دی ہیں، تفصیل کی ابھی گنجائش نہیں ہے. یہ سمجھ لیجئے کہ انہوں نے جس طرح کی تحقیق کر کے، حدیثوں کو پرکھ کر کے جب جان لیا کہ واقعی یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، تب انہوں نے اپنے کتاب میں عمل کے واسطے لوگوں کے لیے جمع کیا اس کو، اور ساتھ میں باب باندھ کر، ہیڈ لائن باندھ کر سمجھا بھی دیا اس کا مختصر انداز میں کہ بھئی یہ اس ٹاپک پر ہے، اس سے یہ استدلال ہے، اس سے اس کا یہ مطلب ہے، یہ مفہوم ہے، وہ بھی سمجھا گئے عمل کرنے کے لیے. میرے عزیز و دوستو، اس لیے نہیں کہ اب انہی کی تحقیق پر تحقیق کرنا شروع کر دیں اور ان کی روایتوں کو جو ہے وہ ضعیف اور موضوع قرار دے کر کے ان پر یہ اتہام لگائیں کہ انہوں نے ہمیں جھوٹی حدیثیں دی ہیں. بڑے اللہ کا ڈر رکھنے والے تھے، ان کو یہ حدیث معلوم تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار. وہ اپنی آخرت برباد کرنے کے لیے جمع نہیں کر کے گئے، وہ اپنی آخرت سنوارنے کے لیے ہمارے پاس دے کر کے گئے ہیں یہ کتابیں، لوگوں تک پہنچا کر کے گئے ہیں تاکہ لوگ اس پر عمل پیرا ہو جائیں. لیکن آج افسوس کی بات تو یہ ہے کہ ہم نے ان کا منج تو سمجھا نہیں، ان کے مقصد کو سمجھا نہیں، اور ان کی حدیثوں کی کتابوں کو اٹھا اٹھا کر کے ہم نے طرح طرح کے بہانوں سے انکار کرنا شروع کر دیا. کہیں تو کوئی جو ہے ایک دوسرے کے خلاف دکھا رہے ہیں، کوئی ضعیف کہہ کر کے ٹکرا رہا ہے حدیث کو، انکار کر رہا ہے، تو کوئی جو ہے کہہ رہا ہے کہ یہ فلاں فلاں حدیث کے خلاف ہے، معترض ہیں، اس وجہ سے جو ہے اس کا انکار کر دو، اس کو لے لو. اس طرح انکار بھی ہو رہا ہے. حالانکہ محدثین کا طریقہ کیا تھا؟ انہوں نے تو طریقہ یہ دیا تھا کہ اگر دو حدیثیں ظاہراً ایسی متعارض نظر آ رہی ہوں تو ان میں تدبیر دی جائے. تدبیر و توفیق کا طریقہ سکھا کر کے گئے ہیں، وہ بتا کر کے گئے ہیں. کتنی ہی آپ کو ایسی مثالیں مل جائیں گی. آج وہ چیز تو بالکل مفقود ہو چکی ہے، لوگ اس کی طرف غور ہی نہیں کرتے. بس ہم نے کتابیں اٹھا کر کے پڑھی، دیکھا اوہو فلاں حدیث تو یار دوسری جگہ تو دوسری اس کے خلاف نظر آتی ہے وہ حدیث، تو چلو جی اب اس پر جو ہے سند کے اوپر ایسی چھان بین شروع کری کہ کہیں پر بھی کچھ کمزوری مل گئی، فوراً جو ہے کہہ دیا بھائی یہ حدیث تو قابل عمل نہیں، یہ حدیث ہے جی، بس اس پر عمل کرو، اس کو چھوڑ دو. حالانکہ کبھی بھی محدثین کا یہ طریقہ نہیں تھا. جو حدیث ان کو معلوم ہو گئی کہ بھائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، بھلے اس کی سند میں ضعف تھا لیکن انہوں نے پیش کیا کہ بھائی ہم تحقیق کر چکے، پرکھ چکے کہ بھائی اللہ کے رسول سے ثابت ہے یہ، ہم نے جھوٹی حدیث تمہیں نہیں بتا رہے، ہم کہیں ہم اللہ رب العالمین کے عذاب کے مستحق نہ ہو جائیں، پوری طرح تحقیق کرنے کے بعد ہی ہم تمہیں دے رہے ہیں، اس پر بس عمل کر لو. اب اگر دو متعارض حدیثیں نظر آ رہی ہیں تو اس میں اپنی جو ہے حتی الامکان تو طاقت کے مطابق تدبیق و توفیق دے دی جائے. بلکہ امام یافعی رحمۃ اللہ علیہ تو یہاں تک لکھتے ہیں کہ ہم دیکھتے جو ظاہراً دو حدیثیں ہمیں متعارض نظر آتی تو ہم دیکھتے کہ ہاں بھائی اس کی تدبیق و توفیق کی کوئی ہے گنجائش، اگر وہ بھی نہیں ہو پاتی تو ہم اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیتے تھے، ہم اس کا انکار نہیں کرتے تھے، اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیتے تھے کہ بھئی ہمیں نہیں سمجھ میں آ رہی اس کا کیا ہے مطلب. آج تو ہم جھٹ میں فوراً جو ہے بغیر سوچے سمجھے فتویٰ ڈال دیتے ہیں کہ نہیں میاں یہ قابل عمل ہی نہیں ہے.
فوراً ریجیکٹ کر دیتے ہیں حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو. بہت ساری آپ کو ایسی مثالیں ملیں گی جو آج عموماً جو ہے متعارض دو حدیثیں دیکھ کر کے ایک کا انکار اور ایک کو پکڑ لیتے ہیں، حالانکہ دونوں سے ہی ہوتی ہیں، یہ تسلیم بھی کرتے ہیں. مثال کے طور پر آج فجر کی نماز کا وقت کو ہی لے لیجیے، فجر کی نماز کا وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اس کے تعلق سے کہ اسروا بالفجر، تم فجر کو جو ہے اسرار کر کے روشن کر کے پڑھو. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے صحیح بخاری میں کہ آپ نے غلط اندھیرے میں نماز پڑھائی. صحابیاں کہتی ہیں کہ ہم جو ہے نماز پڑھنے کے بعد نکل جاتے تھے اور اندھیرے کی وجہ سے پہچانی نہیں جاتی تھی، ہم اندھیرا ہوتا تھا نماز کے بعد بھی. یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کئی روایتیں ہیں سنن اربعہ کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اصبحوا اصفروا کے الفاظ استعمال کر کے کہا کہ دیکھو تم روشن کر کے پڑھو فجر کی نماز کو. اب یہ دونوں تو ایک دوسرے کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک عمل ہمیں نظر آ رہا ہے کہ بھئی وہ اندھیرے میں پڑھی، اور ایک جگہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم دے رہے ہیں، بلکہ ایک حدیث میں یہاں تک فرمایا کہ فَإِنَّهُ أَعْظَمُ لِأُجُورِكُمْ، کہ تم روشن کر کے پڑھو اس میں زیادہ اجر و ثواب ہے، فجر کو تم روشن کر کے پڑھو روشنی میں پڑھو. شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب منطق الاحبار میں دونوں حدیثیں لاتے ہیں، پھر اس کی تصدیق والی تیسری حدیث لے آتے ہیں. آج ہم اس کو ضعیف کہہ کر کے چھوڑ دیتے ہیں، اس پر عمل کی توفیق نہیں ہے ہمیں تو کہاں سے ہم اس پر تصدیق دیں. دو صحیح حدیثیں لائے، ایک غلط اندھیرے میں پڑھنے کی، پھر اس کے بعد اسفار میں روشنی میں پڑھنے کی، اور پھر تیسری حدیث لے کر کے آئے یہ بتانے کے لیے کہ دیکھو دونوں پہ کس طرح تم عمل کر سکتے ہو. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ کو یمن بھیجا امیر بنا کر کے، تو نصیحت کری، بہت ساری نصیحتوں میں سے ایک نصیحت یہ کری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ دیکھو تم جب گرمی کا موسم ہو اور راتیں چھوٹی ہوتی ہیں تو تم جو ہے دیر سے فجر کی نماز پڑھا دو. راتیں چھوٹی ہوتی ہیں، نیند بھرتی نہیں، لوگ اس وقت سستی میں ہوتے ہیں، تم دیر سے روشن کر کے فجر کی نماز پڑھانا، اور سردی کے موسم میں جبکہ راتیں لمبی ہوتی ہیں تو تم جلدی غلط میں اندھیرے میں ہی نماز پڑھا دینا، لمبے قرات کرنا. معلوم ہو گیا کہ بھائی دونوں حدیثوں پہ کس طرح عمل ہوتا ہے. یہ ایک مثال دے رہا ہوں، اس طرح کی بہت ساری ہیں کہ بھائی کسی ایک حدیث کا انکار نہیں ہوا، لیکن ہم کیا دیکھتے ہیں کہ ہمارے بھائیوں نے بس یہ پکڑ لیا کہ اندھیرے میں ہی پڑھنا ہے، ہم نے ہر حالت میں کبھی بھی سال بھر جو ہے ہم نے اندھیرے میں ہی پڑھنا ہے. نہیں بھائی، بخاری کی حدیث ہے بس، اب دوسری حدیث ہے سب اس کا انکار. نہیں میرے عزیز و دوستو، عموماً یہ بیماری بھی بہت زیادہ لوگوں کے اندر آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ صحیح بخاری کی روایت آ گئی ہے تو بس اس وجہ سے جو ہے ہم نے بس اس کو دانتوں کی کچھلیوں سے پکڑ لینا ہے مضبوطی، باقی اس کے خلاف ظاہراً ہمیں ایسی جتنی بھی حدیثیں ملتی ہیں ہم نے اس کو سب کو چھوڑ دینا ہے. ہم یہ دیکھنے کی کوشش نہیں کرتے کہ بھئی وہ بھی محدث اتنے بڑے کیوں لائے ہیں، آخر وہ عمل کرنے کے واسطے ہی تو لائے ہیں، انہوں نے عمل کرنے کے لیے تو دی ہے وہ حدیثیں، انہوں نے اپنی کتابوں میں وضاحت کری ہے کہ جتنی بھی حدیثیں ہم لائے ہیں اس میں وہ عمل کے لیے لائے ہیں، ہم جو ہے صرف پڑھنے کے لیے اور اس میں اختلافات پیدا کرنے کے لیے نہیں بلکہ عمل کے واسطے. آپ میں ایک چیز خصوصی طور سے، ہم جو ہے عام طور پر بس نام لے دیتے ہیں بھائی صحیح بخاری، صحیح مسلم، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، کبھی ہم نے یہ غور کیا ہے کہ ان کے ان کتابوں کی ترتیب دینے کا مقصد کیا تھا؟ اس مقصد کو ہم بڑی آسانی سے جان سکتے ہیں ان کتابوں کے نام کو پہچان کر کے، کہ نام کیا رکھے تھے انہوں نے ان کتابوں کے، ان کا نام کیا رکھا تھا انہوں نے کتاب کا. صرف یہ نام نہیں جو ہم کہہ دیتے ہیں، یہ تو مختصر ہم نے ان کی طرف جو منسوب کر دیا ہے کہ ہاں بھائی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، بس امام بخاری کی کتاب صحیح بخاری، یہ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے سنن جو ترتیب دی تھی، یہ سنن ابو داؤد ہے. لیکن جو انہوں نے نام دیے ہیں ان پر ہمیں غور کرنا چاہیے، اسی سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے، پورا مسئلہ ہی حل ہو جاتا ہے کہ ہاں بھائی ان کا منہج بھی معلوم ہو جائے گا اور یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ انہوں نے جمع کی ہیں حدیثوں کو کس طرح کی حدیثیں ہیں. عموماً کتاب کے نام کے ذریعے سے یہ چیز بڑے اچھے انداز سے ہمیں پتہ چل جاتی ہے. علماء اسلام، محدثین کرام جو راسخین فی العلم ہوتے تھے، مضبوط ہوتے تھے، وہ کوئی بھی جو ہے کام ادھورا نہیں چھوڑتے تھے، بڑے باریک بینی کے ساتھ سارے کاموں کو کرتے تھے. تو آپ دیکھیں صحیح بخاری
امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا منہج اس میں معلوم ہو جاتا ہے کہ انہوں نے کیا جو ہے کتاب ترتیب دی ان کی کتاب کے نام سے. ان کی جو کتاب کا نام ہے الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سنن ہی و ایام. یہ ہے صحیح بخاری کی کتاب کا پورا نام الجامع. ہر طرح کی حدیثیں جو ہے جمع کر دی گئی ہیں اس میں. اس میں جو ہے وراثت کے بارے میں بھی ہے, قرآن کی تفسیر بھی ہے, سیرت بھی ہے, سنتیں بھی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. ہر طرح کی حدیثیں اس میں جمع کر دی گئی ہیں. اور المسند وہ حدیثیں جو سندن پوری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ رہی ہیں, کوئی بیچ میں کوئی منقطع روایت نہیں. سند کے اعتبار سے پوری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک مرفوع ہیں روایتیں. اور صحیح, اور وہ سندیں بھی بالکل صحیح ہیں جو بالکل ان کی شرائط کے مطابق صحیح کھڑی اتری ہیں. المختصر لیکن ہے بہت مختصر, کیونکہ بس ان کا مقصد کیا تھا کہ سنتیں معلوم ہو جائیں, حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی معلوم ہو جائیں, وہ مقصد تھا. کوئی الجھانا یا زیادہ لمبا چوڑا کرنا تاکہ لوگ جو ہیں اس کی طرف توجہ نہ دیں, وہ مقصد نہیں تھا. اسی لیے بہت ہی مختصر انداز میں خود امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جب اس کو مکمل کر دیا صحیح بخاری کو, انہوں نے کہا کہ ابھی میرے پاس 100,000 حدیثیں ہیں جو میں صحیح بخاری کے اندر ڈال سکتا ہوں, لیکن میں نہیں چاہتا کہ لوگ زیادہ ان میں الجھ جائیں. بس مسئلہ معلوم ہو گیا, حدیثیں پیش کر دی ہیں میں نے 100,000. کس طرح سے وہ سندیں اور تھیں ان کے پاس, وہی حدیثیں اور دوسرے الفاظ سے بھی تھیں ان کے پاس موجود, وہ جمع کر سکتے تھے اس میں. لیکن انہوں نے مختصر ہونے کی وجہ سے, مختصر انداز میں لوگوں تک عمل کے لیے پہنچا دینا تھا, اس وجہ سے انہوں نے مختصر کیا اس. اور پھر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ سنا نہیں وہ ایامی ہی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دن اور رات, آپ کی سنتیں, بس وہ ادھر ادھر کے اقوال نہیں, لوگوں کے فتوے نہیں, بس حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم, حدیث سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو معلوم ہو جائے. اس وجہ سے میں نے یہ کتاب ترتیب دی ہے. اور نام سے ہی بتا گئے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے جو کتاب ترتیب دی صحیح مسلم, اس میں کیا اس کا کیا نام رکھا تھا؟ المسند الصحیح المختصر من السنن بنقل العدل عن العدل عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نام سے ہی واضح کر دیا انہوں نے کہ کیا کتاب ترتیب دی ہے انہوں نے, کہ ایک تو مسند ہے, سند بالکل صحیح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ رہی ہے, کوئی بیچ میں گڑبڑی نہیں ہے اس میں, بالکل صحیح سند. اور مختصر انداز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں جمع کر دی ہیں اس میں. بنقل العدل عن العدل, ایک عادل ثقہ راوی سے, جس نے ثقہ راوی سے ہی بیان کیا ہے. صرف ایسی ہی روایتیں میں اس میں لاؤں گا جن کی سندیں بالکل جو ہے صحیح ہیں, روایت کرنے والے عادل ضابط ثقہ راوی ہیں جن میں کوئی شک و شبہ نہیں, انہیں سے میں روایتیں لوں گا. بلکہ جو ہے مولانا عبدالرحمٰن عبدالسلام مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری کی جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت لکھی ہے, اس میں انہوں نے وضاحت کری ہے کہ آخر میں انہوں نے سنن اربعہ والوں کی بھی اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کی بھی مختصر انہوں نے سوانح بیان کی ہے. تو اس میں انہوں نے وضاحت کری ہے کہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ وہی روایتیں لائے ہیں جن کی کم سے کم دو سندیں صحیح موجود تھیں, کم سے کم دو سندیں موجود ہوں جب ہی وہ لائے اس میں. یہ بھی ان کی ایک شرط تھی جس کو انہوں نے بیان کیا بنقل العدل عن العدل. اب اندازہ کیجئے کہ کس طرح کی انہوں نے جو ہے یہ کتابیں مرتب کی تھی. آج تو اللہ رب العالمین رحم فرمائے صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایتوں کا بھی انکار ہو رہا ہے, بہت ساری صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایتوں کا بھی انکار کیا جا رہا ہے. کچھ نے تو کچھ کلام کیا, کچھ نے جو ہے معترض قرار دیا کہ ہاں بھائی یہ ایک حدیث دوسری حدیث کے خلاف ہے, اس وجہ سے یہ والی حدیث لو. مہران میں گئے جب ایک صاحب کی میں نے کتاب پڑھی ہمارے اس طرف جو ہے تمل ناڈو کی طرف ایک جماعت ہے, توحید جماعت کر کے پی زین العابدین ان کے جو ہے وہ رہنما ہیں, انہوں نے کوئی کتاب لکھی تھی زکوٰۃ کے تعلق سے, نصاب زکوٰۃ کے. اس میں جو ہے بڑے واضح انداز میں جو شروع میں انہوں نے تفصیل بیان کری کہ بخاری مسلم کی روایتوں کو صرف اس وجہ سے انکار کر رہے ہیں کہ یہ قرآن کے خلاف ہیں, ان کی ظاہری عقل کے جو ہے مطابق وہ قرآن کے خلاف ان کو لگ رہی ہیں, تو انہوں نے صاف انکار کر دیا بخاری مسلم کی روایات, کہ نہیں یہ قابل عمل نہیں کیونکہ قرآن کے خلاف ہے, جو بھی حدیث قرآن کے خلاف آئے گی وہ نہیں کیونکہ یہ ذنی ہے. بڑی عقلی دلائل, عقل کے دخل جب ہم کرتے ہیں دین کے اندر تو یہی حال ہوتا ہے. اسی طرح سے خرابیاں پیدا ہوتی ہیں, جتنی بھی خرابیاں دین کے اندر پیدا ہوئیں, یہ تقلید کی جو پریشانی آئی جس کی وجہ سے ٹکڑوں میں بڑھ گئے مسلمان, سب سے پہلے یہ عقل کا جو دخل لیا ہے لوگوں نے,
اپنی رائے اور قیاس سے، اپنے عقل سے جو فتوے دینے شروع کرے، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر کے وہ مصیبت جو آئی اس کی وجہ سے جو ہے یہ ساری خرابیاں پیدا ہوئیں۔ آج ہم پھر حدیثوں کے معاملے میں عقل کو دخل دے رہے ہیں، عقل سے پرکھنے کی کوشش کرتے ہیں، عقل کے ذریعے سے جو ہاں ہم کچھ نہ کچھ تعویل کر کے اس کا انکار کر دیتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا تھا کہ اگر عقل کا دخل ہوتا دین اسلام کے اندر تو موضوع پر نیچے مسا ہونا چاہیے تھا، اوپر نہیں۔ عقل تو یہ کہتی ہے نا کہ ہاں بھائی نیچے مٹی لگتی ہے، نیچے گندگی لگتی ہے تو مسا نیچے ہونا چاہیے۔ نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اوپر مسا کرنا سکھایا ہے، تو اسی طرح سے عمل ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ پر کسی نے اعتراض کیا، کہا کہ اللہ رب العالمین نے تو قرآن مجید میں قصر کرنا، مسافر کو قصر کرنا چار کے بجائے دو رکعت پڑھنا، یہ تو خوف کی حالت کو حکم دیا ہے۔ اب بغیر خوف کے امن و امان ہو چکا ہے، اب بھی آپ قصر کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ اللہ رب العالمین نے قرآن کے ساتھ ساتھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بھیجا ہے، انہوں نے ہمیں قرآن پر عمل کر کے دکھایا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امن کی حالت میں بھی قصر کی ہے تو ہم تو ایسے ہی کریں گے۔ کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر کوئی نہیں سمجھتا قرآن کو، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کرتے تھے ویسا صحابہ کرتے تھے، کسی قسم کو کوئی عقل کو دخل نہیں دیتے تھے، جیسا دیکھا ویسے کیا۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے حجت اللہ البالغہ میں وضاحت کری ہے، کہا کہ صحابہ اکرام جس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے بس اس پر عمل کرتے جاتے، اس کے لیے یہ نہیں دیکھتے تھے کہ یہ واجب ہے، فرض ہے، سنت ہے، مستحب ہے، یہ چیزیں نہیں دیکھتے تھے۔ یہ سب بعد والوں نے کر دی ہیں، سب جس کی وجہ سے بھی بہت ساری خرابیاں پیدا ہوئیں، وضو کی اتنی سنتیں ہیں، اتنے فرض ہیں اور یہ مستحب ہے، جس کا نتیجہ ہم نے ایک فتوے میں بھی دیکھا کہ ہاں بھائی جو الٹا وضو کر لو تو بھی ہو جائے گا، بھائی پیر سے شروع کرو اور جو ہے الٹا سیدھا جیسا مرضی کر لو، بس فرائض ادا کر لو ختم۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں، جیسا اللہ کے رسول کا طریقہ ہمیں مل گیا اس پر عمل کرنا ہے، یہ تھا صحابہ کا طریقہ، اور صحابہ کے طریقوں کو اپنانا ہمارے لیے ضروری ہے۔ اللہ رب العالمین نے وضاحت کی ہے، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، جس طرح یہ صحابہ ایمان لائے ہیں، جس طرح انہوں نے دین کو سمجھا، انہوں نے جس طرح مسئلے مسائل کو سمجھا، اس طرح اگر تم نے سمجھا تب تو تم ہدایت پر ہو، اگر اس کے خلاف چلے تو فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، پھر تم اختلافات میں ہو پڑے ہو، پھر تم سیدھے راستے پر نہیں۔ تو صحابہ کا منہج سب سے پہلے اپنا لو، صحابہ نے کس طرح سمجھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو، صحابہ کے فہم سے اس کو حدیثوں کو سمجھ لو، اپنے آپ سارے اختلافات سے بچ جاؤ گے، ہر طرح کے انکار سے بچ جاؤ گے، اس سخت جرم سے بچ جاؤ گے انکار حدیث کے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے۔ کچھ جو ہیں میں نام بتا رہا تھا، محدثین کرام نے کیا کیا اپنی کتابوں کے نام جو ہیں کتابوں کو دیے، اپنی کتابیں جو جمع کیے ہیں اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ کس انداز سے کیا منہج تھا ان کا جمع کرنے میں۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ، آج تو انتہا یہ ہو چکی ہے کہ تقریباً 35 حدیثیں موضوع قرار دے دی گئی ہے جامع ترمذی کی، 35 حدیثوں کو موضوع قرار دے دیا، من گھڑت کہہ دیا ان کو، حالانکہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ جیسے محدث، امام بخاری کے شاگرد خاص، جن کے تعلق سے لوگ کہا کرتے تھے کہ امام بخاری اپنے بعد ترمذی، امام اپنے جیسا امام ترمذی کے علاوہ کسی کو چھوڑ کے نہیں گئے، ان حدیث کے ماہر، باریک سے باریک کمزوریاں جو ہوا کرتی تھیں سندوں میں اس کے ماہر، اس کے جاننے والے، انہوں نے ترمذی کے آخر میں ہی جو ہے علم کتاب العلل جو ہے وہ لکھی ہے، انہوں نے اپنی کتاب کو کیا نام دیا، اس سے مقصد معلوم ہوتا ہے کہ کیا مقصد تھا ان کا ان کتابوں کے لکھنے کا۔ انہوں نے جو ہے جامع ترمذی کو جو نام دیا الجامع المختصر من السنن عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ومعرفة الصحیح والمعلول وما علیہ العمل، یہ ہے کتاب کا نام جامع ترمذی جس کو ہم کہتے ہیں۔ اندازہ کیجئے کیا ہے، الجامع المختصر، جامع ہے یہ، ابوداؤد سنن ہے، سنت دن رات کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اس میں جامع سیرت بھی ہے، تفسیر بھی ہے، سب اس کے اندر ہے، ہر طرح کے وراثت کے معاملے سب کچھ جمع کر دیا ہے، ہر طرح کی حدیث کو، الجامع اور المختصر، بہت مختصر انداز میں کیونکہ عمل کے واسطے دے رہے تھے وہ، المختصر من السنن عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں مختصر انداز میں انہوں نے جمع کر دی ہے، دن رات کے جو بھی اعمال ہیں۔ وہ معرفۃ الصحیح والمعلول، صحیح اور معلول، جس میں علت کی کچھ نہ کچھ کمزوری ہے اس کے اندر، اگر سند کے اندر اس کو بھی بیان کریں گے، کمزوری
سند کی بیان کریں گے، لیکن آگے کیا ہے؟ وما علیہ العمل، وہ روایتیں جن پر عمل ہوتا رہا ہے برابر، صحابہ نے بھی عمل کیا، تابعین نے عمل کیا، تب تابعین نے عمل کیا، سب سے بہترین لوگوں نے جنہوں نے دین کو سب سے زیادہ اچھے انداز میں سیکھا تھا، سمجھا تھا، انہوں نے اس پر برابر عمل کیا ہے، بھلے ان کے راویوں میں کچھ نہ کچھ کمزوری تھی، علت تھی، اس کی سند میں اس کو بیان کر دیا، لیکن ہے حدیث وہ جس پر عمل ہوتا ہے، قابل عمل حدیثیں ہیں وہ. وما علیہ العمل کا مطلب یہی ہے، کیونکہ یہ وہ دور ہے ان محدثین کا، امام ترمذی، امام ابو داؤد، امام نسائی، امام ابن ماجہ، امام بخاری، امام مسلم کے تبع تابعین کے دور اور تبع تابعین کے دور کے بعد کے ہی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تبع تابعین کے بارے میں، کہ جس لشکر میں یہ ہوں گے اللہ رب العالمین ان کو فتح دے گا، وہ شکست نہیں کھا سکتے، تبع تابعین کا وہ مرتبہ ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس لشکر میں صحابہ ہوں گے ان کو فتح دی جائے گی، جس لشکر میں وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے صحابہ سے بڑا سیکھا سمجھا دین کو، ان کو فتح ہوگی، شکست نہیں ہوگی. اور اسی طرح تبع تابعین کے بارے میں، ان لوگوں جو جس لشکر میں وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے صحابہ سے سیکھنے والوں سے سیکھا، صحابہ سے جو ملے ان سے وہ ملے ہیں، تبع تابعین، ان کو فتح ہوگی. اللہ کے یہاں تو یہ مرتبہ ہے ان کو کہ وہ جس لشکر میں شامل ہو جائے اس کو شکست نہیں ہو سکتی ہے، کہ اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے، یہ ایمانی قوت تھی ان کی. وہ آپ کو جھوٹی حدیثیں دیں گے، موضوع من گھڑت روایتیں؟ اللہ رب العالمین نے بڑا مضبوط ایمان دیا تھا ان کو، تو انہوں نے، امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی جو ہے امانت داری کے ساتھ سندوں میں جو بھی کمزوری تھی وہ بتا دی، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتا دیا، سمجھ لیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہاں بھائی یہ روایت تو ضعیف تھی لیکن میں نے بیوقوفی سے جو ہے اس میں شامل کر دیا کہ بھائی اس پر عمل کر لو، یہ مطلب نہیں تھا. یہ مطلب تھا کہ جو ہے تمہیں تمہارے عمل کے واسطے میں دے رہا ہوں، کیونکہ برابر عمل ہوتا چلا جا رہا ہے، منہج سلف یہی ہے. اس وجہ سے ہم دیکھتے کئی حدیثوں کے بعد آپ کو جگہ جگہ ملے گا جامع ترمذی کے اندر کہ حدیث بیان کر رہے ہیں امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ، حدیث بیان کر کے اس سند کے ضعف کو، اس کی کوئی نہ کوئی علت، کوئی نہ کوئی کسی راوی کی کمزوری بھی بیان کر رہے ہیں، اور پھر کہہ رہے ہیں والعمل علیہ عند اہل العلم، اہل علم کا اسی پر عمل رہا ہے، یہ بھی بیان کر رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ آج جو ہم نے ذہن بنا لیا ہے کہ ضعیف حدیث کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ وہ عمل ہی نہیں ہوتا اس پہ، وہ ناقابل عمل ہے، یہاں پہ ہمیں منہج سلف معلوم ہو رہا ہے، محدثین کا منہج معلوم ہو رہا ہے کہ ان کا کیا تھا منہج اور ہم آج کس طرف جا رہے ہیں. انہوں نے بڑی عظیم تحقیق کری ہے. مولانا داؤد راز رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری کی شرح لکھی، اس میں شرح میں جو ہے انہوں نے اس چیز کی وضاحت کری ہے کہ ان محدثین نے تحقیق کا وہ مرتبہ، وہ درجہ حاصل کر لیا تھا کہ جس کے بعد، جس کے آگے تحقیق کا کوئی اور درجہ ہے ہی نہیں، اسے آگے کوئی تحقیق ہو ہی نہیں سکتی، اس درجے کو وہ پہنچ چکے ہیں. آج ہم ان کو غیر معتبر قرار دیتے ہوئے ان کی تحقیق پر تحقیقیں کر رہے ہیں اور حدیثوں کا انکار کرتے جا رہے ہیں. دن پر دن کوئی نہ کوئی نیا مسئلہ ہمارے سامنے کھڑا ہوا ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ جو ہے اب تک تو چلو زبانوں پہ تھا، اب کتابیں اس پر لکھی جانے لگی تحقیقی جائزہ کے نام سے. اللہ اکبر، تحقیقی جائزہ. اللہ رب العالمین رحم فرمائے. حدیث اور محدثین ایک کتاب ہے، مصر کے ایک عالم نے لکھی حدیث اور محدثین، انہوں نے بڑے وضاحت کے ساتھ بڑی تفصیلی طور پر جو ہے محدثین کی محنت اور ان کی کاوشوں کو بیان کیا، کیسے کیسے انہوں نے تحقیق کری، کس طرح سے لوگوں تک انہوں نے جو ہے حدیثوں کو جمع کر کے پہنچایا ہے. وہ سب بیان کرنے کے بعد پھر ایک جگہ لکھتے ہیں کہ حدیثوں کے اندر جو مسلمانوں کا ان پر اعتماد تھا، جو یقین دل سے تھا کہ ہاں بھائی اللہ کے رسول کے فرمان کو بس سچے دل سے فوراً تسلیم کر دینا ہے، یہ اللہ کے رسول کا فرمان انہوں نے ہمیں پہنچا دیا ہے صحیح سے، وہ چیز ختم کرنے کے لیے مستشرقین نے جب دیکھا کہ مسلمانوں کے اندر کمزوری آنے لگی ہے اور ان کا غلبہ بھی بڑھ چکا تھا اسلامی ممالک میں، تو انہوں نے سب سے پہلے یہ کام کیا کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں شکوک و شبہات پیدا کرنے کے لیے انہوں نے ایسے ایسے قانون، ایسے ایسے اصول وضع کیے، بنائے کہ جس کی وجہ سے حدیث مشکوک ہو جائیں، اس کی جو قدر و منزلت دلوں میں ہونی چاہیے وہ مسلمانوں کے دل سے ہٹ جائے، ختم ہو جائے،
بڑی تفصیلی طور پر انہوں نے اس میں لکھا ہے. اور اس کو انہوں نے جو ہے کیا کہا کہ باریک بینی کے ساتھ بحث و مباحثہ یعنی اچھے انداز سے اس پر تحقیق کرنا, جس طرح آج لوگوں نے جو ہے تحقیق کی جائزہ کا نام دے کر کے حدیثوں کو انکار کرنا شروع کیا, جس کو دیکھو وہ کسی ایک مسئلے پر اٹھاتا ہے کتاب اور یہ فلاں مسئلے پر تحقیق کی جائزہ. یہ تحقیق کی جائزہ کیا ہوتا ہے؟ بس اس حدیث کو پیش کرنا اور اس کے کسی نہ کسی راوی پر کچھ کلام کر کے اس کو انکار کر دینا. کتنی ہی آپ کو مل جائیں گی اس طرح کی تحقیق کی جائزے. یہ مستشرقین نے شروع کیا تھا یہ کام اسلامی تعلیمات کو کمزور کرنے کے لیے, لوگوں کو حدیثوں سے دور کرنے کے لیے, متنفر کرنے کے لیے, بدظن کرنے کے لیے کہ نہیں بھی اس میں بھروسہ نہیں کیا جا سکتا, پورا اعتماد نہیں کیا جا سکتا, قرآن کی طرح سے بالکل جو ہے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ واقعی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. نہیں, اس طرح سے انہوں نے شکوک و شبہات پیدا کیے اور انکار کرنے شروع کیے احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آج جو آیتوں کے جواب پہ انکار کیا جا رہا ہے, کتنی واضح حدیثیں ہیں, بڑی واضح حدیثیں اس کے تعلق سے موجود ہیں. میں نے بتایا نا اگلے نے کتاب لکھی ہے تو 30 حدیثیں بیان کر رہا ہے اور سب کا انکار کرتا جا رہا ہے. حالانکہ اصول کیا تھا محدثین کا کہ ضعیف حدیث بھی ہو تو بھی قابل عمل ہے. پھر دوسرا یہ کہ اگر ایک سند سے آ گئی ضعیف حدیث, دوسری سند مل گئی وہ بھی بھلے ضعیف ہو, تیسری سند مل گئی تو وہ تو اپنا آپ حسن ہو گئی, حسن درجے کو پہنچ جاتی ہے وہ. جب دو تین سندیں مل گئیں تو وہ حسن درجے کو ہو گئی, وہ تو اب ضعیف رہی نہیں. یہاں تحقیق کی محدثین کے اصول کی ہوا تک ان کو نہیں لگی اور تحقیق کرنے بیٹھ گئے. حسن کس کو کہتے ہیں؟ حسن لغیرہ, حسن لذاتہ, کس طرح ہوتی ہے حدیث, اس کا بالکل کچھ بھی ذکر نہیں, اس کے تعلق سے ذرا سی تحقیق نہیں اور سند سے سند بیان کرتے جا رہے ہیں. اس کو کچھ نہ کچھ کمزوری, کوئی کسی نہ کسی نے کوئی کلام کر دیا, بس وہ بیان کرتے جا رہے ہیں, انکار کرتے جا رہے ہیں. حالانکہ جب میں نے ذرا سی کری کوشش, تھوڑی سی نکالی حدیثیں, تو یقین جانیے انشاءاللہ وہ کتاب آپ کے سامنے آئے گی, آپ دیکھیں گے 80 تقریباً 80 حدیثیں نکالی ہیں میں آیتوں کے جواب کے تعلق سے. 80 حدیثیں ملتی ہیں ہمیں, اتنی حدیثیں تم سب کے سب بھی ضعیف قرار دے دو تب بھی وہ تو صحیح کے درجے کو پہنچ گئی. دو تین سندیں اگر ایک ہی مضمون کے تعلق سے مل گئی تو سارے محدثین کے سارے محققین کے اصول ہے کہ وہ حسن درجے کو ہو جاتی ہے. آپ اتنی حدیثوں کا انکار کر رہے ہیں, اس طرح کی بہت ساری حدیثیں ہیں. آج عموماً جو ہے بہت سارے ہم ساتھیوں سے سن رہے ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں عمل سے, دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا اور بس یوں چھوڑ دیا, چہرے پر ہاتھ نہیں مل رہے. حالانکہ حدیثیں موجود ہیں اس کے تعلق سے, ابو داؤد ترمذی وغیرہ کی 3 حدیثیں سیاہ سفتہ کی موجود ہیں اس میں, اور دیگر کتابوں میں تو کئی ہیں. 12 حدیثیں آپ اس مہینے کا جو توبہ آئے گا انشاءاللہ اس میں آپ کو ملیں گی, 12 حدیثیں میں نے اس میں بیان کی ہیں اور اس کی تفصیل بھی اور علماء کے فتاوے بھی تفصیلی اس میں موجود ہیں. 12 حدیثیں ایک ٹاپک پہ آ رہی ہیں, مل رہی ہیں ہمیں, پھر بھی اس کا انکار, چہرے پر ہاتھ نہیں پھیر رہے, ہاتھ بھی گرا دیتے ہیں. پوچھو انہیں بھی فلاں عالم نے جو ہے کہا یہ بدعت ہے, اس پر عمل نہیں کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو, آپ کے حکم کو بدعت کہنا یہ کوئی معمولی جرم نہیں ہے میرے عزیزوں, یہ بہت بڑا جرم ہے, اس سے ہمیں بچنا ہے. اس جماعت کا جو مقصد ہے, اس جماعت کے جو بنیاد ہے وہ اسی چیز پر پڑی ہے کہ لوگوں نے جو سنتیں چھوڑ دی ہیں ان کو زندہ کیا جائے, لوگوں تک پہنچایا جائے. یہی ماشاء اللہ یہاں پہ جو آپ بیٹھے ہیں, آپ کے ہی بڑے بزرگ تھے, آپ کے ہی جو باپ دادا بزرگان تھے, انہوں نے الحمدللہ بڑی کوششوں سے سنتوں کو زندہ کیا تھا, لوگوں میں عام کیا تھا جو لوگوں نے عموماً چھوڑ دی تھی. مولانا عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے جو اس جماعت کے بانی ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے مطابق غربا نام رکھا تھا اس جماعت کا, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ غربا وہ ہوں گے کہ جب دین اسلام کمزور ہو جائے گا, لوگ بہت کم لوگ جانیں گے اس کو, اور تعلیمات اس کی جو ہے وہ ختم ہونے لگیں گے لوگوں کے اندر سے, سنتیں مردہ ہو جائیں گی, لوگ سنتوں پر عمل نہیں کریں گے, اس وقت جو ہے یہ لوگ سنتوں کو زندہ کریں گے. جنت کی خوشخبری سنائی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. صحیح مسلم کی روایت ہے, جامع ترمذی کی روایت میں وضاحت ہے کہ یہ وہ لوگ ہوں گے جو میرے بعد میری مردہ ہوا وہ مری ہوئی سنتوں کو زندہ کریں گے. یہ تو مقصد تھا اس جماعت کا, 20 سنتیں انہوں نے, 20 سے زیادہ سنتیں جو ہے زندہ کری تھیں, جو عموماً ان حدیث بھی عمل نہیں کرتے تھے, جن پر
ان کو انہوں نے سنت کو ثابت کیا احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، خود عمل کیا، عمل کر کے دکھایا. الحمدللہ بڑی مخالفت ہوئی شروع میں، بہت زیادہ آپ کو پریشان کیا گیا، لیکن زندہ کر گیا. آج لوگ عام طور پر عمل کر رہے ہیں ان سنتوں پر. بہت لمبی تفصیل ہے، لیکن بس ہم یہ دیکھ لیں کہ ہمارا جو مقصد ہے آج یہی ہے کہ ہم جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو مردہ نہ ہونے دیں. اس طرح سے لوگ انکار کر کر کے چھوڑ رہے ہیں حدیثوں کو، ہم چھوڑنے نہ دیں. ہم اس کو بیان کریں، عمل کریں، عمل کر کے بھی تبلیغ کریں، لوگوں کو حدیثیں پہنچا کر کے بھی جو ہے بتائیں کہ نہیں بھائی دیکھو یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے، اس کو مت چھوڑو. یہ ہمارا مقصد ہونا چاہیے، آج ہمارا جو ہے مشن ہونا چاہیے یہ، تاکہ اللہ رب العالمین ہم لوگوں کو اجر و ثواب عنایت فرمائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احیا سنتا من سنتی امیتت بعدی فلہ اجر مئۃ شہید، کہ جس نے میری مردہ ہوئی سنت کو زندہ کر دیا اللہ تعالیٰ اس کو تو شہیدوں کا اجر و ثواب عنایت فرماتا ہے. بہت بڑا مرتبہ ہے، بہت اونچا مرتبہ ہے. ہمیں اس کی فکر ہونی چاہیے، لوگ کتنے کتنی قربانیاں دے کر محنتیں کر کے جو ہے وہ کہ قیامت کے دن ہم تھوڑا ایک اونچا درجہ حاصل کر لیں، اللہ کے ہاں کامیاب ہو جائیں. ہمیں تو اللہ رب العالمین نے ایسا بہترین موقع دیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں لوگوں تک پہنچائیں، اس کو زندہ کریں، خود عمل کریں اور اونچا درجہ حاصل کر لیں. اللہ رب العالمین ہم سب کو اس کی عمل کی توفیق عنایت فرمائیں. چیزیں تو بہت تھی بتانے کی، لیکن وقت اجازت نہیں دے رہا. اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح معنوں میں اطاعت گزاری، فرما برداری میں آخر وقت تک صحیح معنوں میں حدیثوں پہ عمل کرنے والا بنائے، کسی بھی طرح کا حدیث کا انکاری نہ بنائے. جو بھی چور دروازے آج کھول دیے گئے ہیں، اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے کے ہم ان کو سیکھیں، جانیں، سمجھیں کہ بھائی یہ کون سے حربے استعمال کیے جا رہے ہیں حدیثوں کے انکار کا، تاکہ ہم اس سے محفوظ رہیں اور دوسروں کو بھی محفوظ کر سکیں. قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولک. ورغم كل ما نراه من فتن وإغراءات وظهور للباطل في كل مكان، فإن الله غالب على أمره، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. رغم كل ما نراه من تسارع الناس إلى الشهوات وتكاسل عن الطاعات، فإن من بين أولئك فئة من الناس اختارها الله واصطفاها وحفظها من الفتن لما حفظت أوامر الله. أولئك هم الغرباء، وهم من أردت أن أواسي بكلمات هؤلاء. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قيل: ومن هم؟ اسمع بارك الله فيك. قيل: ومن هم يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون إذا فسد الناس. الذين يصلحون إذا فسد الناس، صححه الألباني رحمه الله.